بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان من الماء والتين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة صلوات محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد 17 ربيع الأول 1441 هجري کا جشن ہے آج کے دن جو ہے وہ دو معصوم اسلام کی ولادت کا دن ہے ایک جو ہے وہ معصوم 17 ربیع الاول یا تو امام الفیل کو جو ہے وہ مکے میں ان کی ولادت ہے دوسرے معصوم کی ولادت 17 ربیع الاول 83 ہجری کو مدینے میں ابھی بیٹھے ہوئے تھے کچھ بچے جو ہیں شعر کر رہے تھے کہ خالد نے کچھ اس طرح سے اٹھا رہے ہیں وہاں بھی ٹھیک ہے اس شعر میں آخر میں جا کے یہ کہ درے زہرا کے آ کر سوچتا ہے جبریل میں پیغام کس کو دوں یہاں سارے ہیں وہاں بھی یہ دیکھیں کہ آپ کس کے متعلق کہہ رہے ہیں امین وحی کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ وہ توبہ نو بندہ بن دالک کنفیوز ہو گیا ہے اس کو پتہ نہیں چل رہا کہ میں نے پیغام کس کو دینا اگر یہ کنفیوژن باقی رہے تو وہی تو کسی کو بھی دے کے چلا جائے نبوت کسی کو بھی مل جائے سمجھے ہیں ٹھیک ہے حدیث ہے اولنا محمد و اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد ہمارا پہلا فرد بھی محمد ہے ہمارا درمیان والا فرد بھی محمد ہے ہمارا آخری فرد بھی محمد ہے ہم سب کے ساتھ محمد ہے یہ محمد کس چیز میں ہے کردار کے لحاظ سے محمد ہے گفتار کے لحاظ سے محمد ہے سیرت کے لحاظ سے محمد ہے ان کا خون محمد کا ان کا گوشت محمد کا گوشت ان کی جو ہڈیاں محمد کی ہڈیاں امام صادق علیہ السلام کا دور ہے اہل سنت کے سب سے بڑے فرقے کا امام امام اعظم ابو حنیفہ جو ہے وہ امام کے دروازے پر کھڑا ہے کہ امام باہر لائے ان کی زیارت کر سکے امام باہر لائے ان کی زیارت کر سکے امام باہر تشریف لائے اس نے امام کو سلام کیا دیکھا کہ امام کے ہاتھ میں عصا ہے اس نے پوچھا یا ابن رسول اللہ آپ ابھی اتنے کمزور نہیں ہوئے ابھی آپ کی اتنی ایج نہیں ہوئی کہ آپ کے ہاتھ میں عصا ہو آپ نے عصا کیوں پکڑا ہے تو نبی جناب امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جو عصا ہے میرے جد رسول خدا کا عصا ہے یہ سننا تھا اس نے عصا کو چوم لیا آپ نے فرمایا یہ نمان تم نے عصا کو کیوں چوما اس نے کہا کہ اس لیے میں نے اس عصا کو چوما کہ اس کی نسبت رسول سے تھی آپ نے کہا کہ تو کو تم پر افسوس ہو کہ تم نے اصل کو چھوڑ دیا پر کو پکڑ لیا اس نے پوچھا یا ابن رسول اللہ کیا ہوا امام نے اپنی آستین کو پلٹ کے کہا کہ تمہیں اس کو چومنا چاہیے تھا اس میں نبی کا خون دوڑا ہے Yeah.
खुदा की कसम जो कुछ आसमानों में मैं जानता हूँ, अल्लाह को आलम हूँ माफ करा दे, खुदा की कसम जो कुछ जमीन में मैं जानता हूँ, खुदा की कसम जो कुछ दुनिया में हो रहा है मैं जानता हूँ, खुदा की कसम जो कुछ आखिरत में होगा मुझे उसका इल्म है। जो कुछ आखिरत में होगा मुझे उसका इल्म है। इनका गोल रसूल का गोल, इनकी हड्डियां रसूल की हड्डियां। इसी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा इन्ना हौलाया हुदाती व खासाती व हामाती लहुम अहमी व तमुहुम जमी। ऐ अल्लाह ये मेरे खास बंदे हैं, ऐ अल्लाह ये मेरे खासा में खास है, अल्लाह ये मेरे हामी है, इनका खून मेरा खून है, इनकी हड्डियां मेरी हड्डियां है। या अल्लाह जो इनको जियत देगा उसने मुझको जियत दी, जो इनके साथ सुधा रखेगा वो मेरे साथ सुधा रखेगा, जो इनके साथ जंग करेगा वो मेरे साथ जंग करेगा। यानी अगर किसी ने फातिमा की नुसरत की, उसने जाकर फातिमा की नुसरत नहीं की, उसने रसूल की नुसरत की, जिसने इमाम अली अलैहिस्सलाम की जंग सफीन में नुसरत की, उसने नबी की जंग बदर में नुसरत की, जिसने इमाम हसन अलैहिस्सलाम की नुसरत की, उसने रसूल की जंग उहद में नुसरत की, जिसने अबू जहल से मुलाकात होगी, अबू जहल